अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। कुछ देर पहले मैं डीएसपी जो महमूद साहब हैं सिंध हाई कोर्ट के, उनसे इंटरव्यू लिया और पब्लिक किया। काफ़ी दिन से तलाश थी कि बिल आखिर वो सफ़ेद कपड़ों वाले जो हैं वो कौन हैं। तो हमें पता चल गया था कुछ दिन पहले, लेकिन कोशिश की जा रही थी कि उनसे रब्ता किया जाए और उनको कन्विंस किया जाए कि ये जो उनके ऊपर जो उनके ख़िलाफ़ जो एक सोशल मीडिया के ऊपर जो चीज़ें आई और जो वीडियोस में नज़र आ रहे हैं, तो उस पर वो मौक़िफ़ देना चाहें, लेकिन रब्ता नहीं हो पा रहा था। लेकिन आज मैंने कोशिश की और वहाँ पहुँचा तो उन्होंने जो हम सोच रहे थे उसके बिल्कुल अपोजिट नज़र आए और अच्छे तरीके से उन्होंने वेलकम किया। और चूँकि उनके हवाले से जो मैंने गुफ्तगू की, सवालात किए, वो सारे रिकॉर्ड पर मौजूद हैं, आप सब देख भी चुके हैं। लेकिन वजाहत देने का मकसद ये है कि बहुत सारे भाई बहनें, ऐसी बेटियाँ जो है वो ख़ास तौर पर तनकीद कर रही हैं, इस तरह तासुर मिल रहा है जैसे कि मैंने उनका मौक़िफ़ लेके या जो मैंने शायद सवालात किए वो बहुत गलत किए, या मुझे ऐसे सवालात नहीं करने चाहिए थे। शायद हम सबके जज्बात अपनी जगह पर, और कल भी हमारी ये बात हुई मुख्तलिफ़ फ़ोरम पर। जो मुख्तलिफ़ यूट्यूब चैनल के दोस्त हैं वो मेरा मौक़िफ़ अच्छे से जानते हैं कि इस केस को लेकर मैं कितना संजीदा हूँ और इस केस को लेकर मैं कितना जो है वो बहुत आगे तक जा चुका हूँ कि अब या तो इंसाफ होगा और इस तरह सुकून से ज़ाहिर वालिदैन नहीं बैठेंगे, और आपको हर लम्हा बाखबर रखने के लिए ज़िम्मेदारी उठाई हुई है और दूसरे काम छोड़ के हम यूट्यूब पे ख़ास तौर पर ये चीज़ें आपको अपडेट करते रहते हैं। अब चूँकि केस का ट्रायल होना है, मैं दूसरे यूट्यूब चैनल पर भी यही चीज़ें करता रहता हूँ, और आज अगर मौका मिला तो मैंने वो चीज़ें की कि मामला तो अभी अदालत में बाकी है, ट्रायल तो अभी बाकी है, पुलिस ने चालान पेश करना है और उसके बाद फिर कल यानी कि 16 जो है वो जून को इस केस की तो समाअत होनी है। बाकायदा तौर पर इस सारे केस को लेके कानूनी जो टीम है, माहिरीन है, उनको तब्दील किया गया है इसलिए कि केस को फाइट करना है, केस ख़त्म नहीं करना। या ऐसा नहीं है कि एक शख्स जो है एक पार्टी जीत गई और दूसरी पार्टी हार गई, और ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि हम मज़लूम का साथ ना दें। हम तो मज़लूम के साथ खड़े हैं। हालांकि इस सारी चीज़ को लेके जैसे सिंध हाई कोर्ट में जब इनको पेश किया गया, ये सारी फुटेजेस 99% ऐसी फुटेजेस हैं जो मेरी बनी हुई हैं। अगर इस केस में हम इतना आगे ना होते, इस केस को हम संजीदा ना लेते, या माँ बाप के साथ जुल्म हुआ है अगर हम वो चीज़ ना करते, तो फिर ये इतना आगे जाने की क्या ज़रूरत थी। यहाँ पर चूँकि हमें रहना है और हमारे सहाफ़ती असूल भी यही हैं कि मौक़िफ़ दोनों तरफ का रखना है। पता तो चले ना लोगों को क्या है, यानी कि लोगों के दिमाग में था कि ये बहुत बड़े माफिया से ताल्लुक़ रखते हैं, ये इनका कोई गैंग से ताल्लुक़ है, तो उनके पसपर्दा जो भी हों, लेकिन उनका जो चीज़ें सामने हैं वो तो मैंने आप तक पहुंचाई और कोशिश की कि आप तक ये क्लियर हो जाए कि बुनियादी तौर पर ये शख्स हैं कौन। ये मेरी जगह कोई और होता तो वो भी शायद यही जाके करेगा। कुछ ऐसे मेरा अंदाज़ या कुछ ऐसे अल्फाज या कोई ऐसे सवालात बहुत सारे दोस्तों को नागवार गुजर सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर मैंने जो इनके बारे में, चूँकि मैं समझ रहा था कि ये वाकई ही माफिया के, जिस तरह रवैया इनका था तो माफिया से इनका ताल्लुक़ होगा, इस तरह ये आगे जाकर जो है वो लोगों से ख़ास तौर पर वालिदैन से बदतमीज़ी क्यों कर रहे हैं। वालदा को जिस तरह इन्होंने झड़क दिया, आगे हाथ दे दिया, बेटी को नहीं मिलने दिया, ये सारे सवालात जो उठते थे, जो पैदा हो रहे थे, वो सारे सवालात मैंने किए हैं और उसका उन्होंने जवाब दिया है। मादरत तो मैंने अपने अल्फाज में की है जो मैंने उनके बारे में अदा किए थे, और अभी भी मैं उनसे मादरत करता हूं क्योंकि मुझे उनके बारे में जो है वो मैंने अल्फाज एक इस्तेमाल किया था, और बल्कि उन्होंने मुझे खुद भी बताया कि तुम वही हो ना जो तुमने कहा था कि अगर मैं सहाफ़ी ना होता तो मैं इनको थप्पड़ मार देता। तो जाहिर है मुझे अगर कोई कहे कि तुम सहाफ़ी ना होते तो तुम्हें मैं थप्पड़ मार देता, तो जाहिर है अगर उसको पता चलता कि यार ये जो हम इसके बारे में एक राय रखते हैं, सोच रखते हैं, तो उसके ऊपर तो वो जब पता चलेगा कि राय कुछ अलग है, हकीकत कुछ और है, तो उसके ऊपर तो माफ़ी बनती है। तो एक ज़ाहिर एक रियासत पाकिस्तान के वो ड्यूटी करते हैं, सरकारी ड्यूटी करते हैं, और उनका भी यही कहना है कि उन्होंने सरकारी ड्यूटी की है, तो वो सरकारी ड्यूटी अदा कर रहे थे, तो इसलिए मैंने उनसे माफ़ी मांगी। और बाकी ये है कि दुआ जहरा के माँ बाप के साथ जो कुछ हो रहा है और जो कुछ वो स्टांस लेके खड़े हुए हैं, बहैसियत बाप, बहैसियत इंसान, बहैसियत भाई, बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत मुसलमान, हर आदमी जो हमें मिल रहा है वो उनके मौक़िफ़ की तायीद कर रहा है कि माँ बाप के साथ ज़्यादती हो रही है, माँ बाप के साथ जुल्म हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है, माँ बाप के साथ ऐसा रवैया नहीं होना चाहिए, माँ बाप को इंसाफ मिलना चाहिए, क्लियर कट चीज़ें जो है वो सामने आनी चाहिए। और हम खड़े हुए इंशाल्लाह, उनके माँ बाप जब तक डटे हुए हैं इंशाल्लाह हम उस हद तक, बल्कि उससे आगे तक डटे रहेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। आपको कौम चूँकि पूरी दुनिया में जानना चाहती है, तो इसलिए हम कोशिश करेंगे कि आपको आगे जाकर यानी कि इजाफी वक्त निकाल कर हर चीज़ें सामने लाकर जो वो आपके सामने रखेंगे। बहुत सारे लोग अब चूँकि ज़ाहिर तरजीहात तब्दील हो जाती हैं, वक्त के साथ साइड पे हो जाते हैं। हम तो कल भी यानी कि हालांकि काफ़ी टाइम गुजर चुका है, मैं कल मेहदी अली काज़मी साहब के घर गया, उनकी अहलिया के जाके इंटरव्यू दोनों का अलग अलग लिया, उनका अच्छा खासा टाइम दिया, इसलिए कि लोग बाखबर
رہنا چاہتے ہیں، لوگ سمجھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، اور میں نے ہر وہ سوال کیے جو دوسرے صحافی جو ہے یا دوسرے یوٹیوبر ان سے نہیں کرتے. ایک سنجیدگی کے ساتھ جتنا ہو سکتا تھا میں نے پوری ایمانداری کے ساتھ کیا، اور انشاءاللہ اسی طرح میں اپنے دم تک، کیونکہ وہ سادات فیملی ہے، ان کی دل سے قدر کرتا ہوں، اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ناانصافی ہوئی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی بیٹی کا صحیح موقف یا ان کی بیٹی کو ایک کھلے ذہن کے ساتھ اس کو فری نہیں چھوڑا جا رہا. اگر فری چھوڑا جاتا تو ظاہر ہے ان کی بیٹی ان کے پاس آ جاتی تھی. یہ ساری باتیں ریکارڈ پر ہیں، اور ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ان کی بیٹی کو لے کے جو مختلف اوقات میں چاہے پولیس کا رویہ تھا، عدالتوں میں جو کچھ ہوا وہ ان کے ساتھ صحیح نہیں ہوا. کیس کو سنا جانا چاہیے، ٹرائل ہونا چاہیے، اس کے بعد قانون کے ساتھ، قانون کے مطابق ہی اس بات میں فیصلہ ہونا چاہیے. اچھا، اس میں میں بار بار آپ کو کلیئر کر رہا ہوں، جو لوگ سمجھ رہے ہیں میری نیت پہ شک کر رہے ہیں یا کوئی ایسی چیز کر رہے ہیں، میں بالکل آپ کو واضح کرتا جاتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں مہدی علی کاظمی صاحب، ان کی اہلیہ کے ساتھ جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہمیشہ ساتھ ہوں اور انشاءاللہ ساتھ رہوں گا، اور کبھی بھی کسی کو گمراہ کرنے کی کوشش نہیں کروں گا کہ میں یہ کہوں کہ ظہیر کا جو اقدام ہے یا اس کے خاندان کا جو اقدام ہے وہ ٹھیک ہے اور یہ جو کر رہے ہیں غلط ہے. بالکل ایسا نہیں ہے. ان کا اقدام غلط تھا اور غلط رہے گا. کبھی بھی ان کا جو اقدام ہے ظہیر کا یا اس کے خاندان کا، اس کو جسٹیفائی کیا ہی نہیں جا سکتا. جو کچھ اگر رشتہ ان کو چاہیے تھا تو آ کے ماں باپ سے بات کرتے. اگر بیٹی پسند کرتی تھی تو بیٹی کو بات کرنی چاہیے تھی. اس طرح ان کی عزت کا کھلواڑ نہیں کرنا چاہیے تھا. اس طرح ماں باپ کو جو ہے وہ اس طرح رسوا کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تھی. بہرحال یہ باہمت ماں باپ ہیں جو اب تک ڈٹے ہوئے ہیں اور ڈٹے رہیں گے. مجھے تو ان کی اوپر پورا بھروسہ ہے. اور اسی طرح ان کے ساتھ جو ان کا ساتھ دینے والے ہیں، کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ہے جو ان کے موقف کی تائید نہ کر رہا ہو، ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. ہر آدمی، ہر ان کا چاہنے والا، ہر ایک بڑا، ایک عظیم باپ کے طور پر، ایک عظیم ماں کے طور پر جو ہے ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے اور ہمیشہ انشاءاللہ کیا جائے گا. باقی میں اگر تھوڑی سی ایک بات کرتا چلوں نمرا کے حوالے سے، کچھ کل سے ان کی والدہ بار بار فون کر رہی ہیں اور وہ اپنی بیٹی کو لے کر فکر مند ہے، بہت زیادہ فکر مند ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو تفصیل سے بتایا کہ نہ صرف وہ نجیب شاہ سے جا کے جیل میں ملی، بلکہ وہ نجیب شاہ کی والدہ یا اس کے بعد پھر اس کی خالہ آتی ہیں، وہ حالانکہ ڈراتی ہیں، دھمکاتی ہیں، ان کو سب کچھ کرتی ہیں، لیکن وہ ڈٹی ہوئی ہیں کہ اپنی بیٹی کا مستقبل جو ہے وہ دیکھتی ہیں. حالانکہ ان کے جو شوہر ندیم صاحب ہیں، ندیم کاظمی صاحب، ان کو کافی وہ بیمار بھی ہو گئے ہیں، کام پہ نہیں جا پا رہے، بیٹا بھی نہیں جا پا رہا کیونکہ لوگ باتیں کرتے ہیں، ان کو کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن ان کی کوئی جو ہے سنوائی کہیں نہیں ہو پا رہی. جو 5 لاکھ روپے کے مچل کے عدالت نے جمع کرانے کا حکم دیا تھا، وہ پتہ چلا ہے کہ شاہ رخ کی جو خالہ ہیں انہوں نے وہ جمع کرا دی، اور شیلٹر ہوم سے سسرال والے یعنی کہ نجیب شاہ رخ کی والدہ یا ان کی خالہ جو وہ ساتھ لے کے، کبھی ان کو بتایا جاتا ہے کہ وہ توسہ شریف میں. کل جو ہے انہوں نے کہا کہ میں نے کوشش کی تھی کہ نجیب شاہ رخ چونکہ جیل میں ہیں تو ان سے جا کے میں ملوں، اور وہاں پر گئی تو وہاں پہلے سے نمرا بھی اور ان کی والدہ اور خالہ جو موجود تھی، تو اس کے بعد پھر انہوں نے وہاں پر بھی ان سے مس بیہیو کیا. تو یہ ایک انتہائی نامناسب عمل ہے. یہ ایک ماں باپ کا جو جذبات ہے، ایک ماں باپ کی جو بیٹی کے یا بیٹی کے مستقبل کو لے کے جو پریشان ہیں، ان کی بات سنی جانی چاہیے. اب جس طرح بیٹی نے ایک دم جو ہے وہ اپنا رویہ تبدیل کیا، بیٹی نے ایک دم جو ہے وہ والدین سے روگردانی کی، تو اس پہ تو اور زیادہ شکوک و شبہات ہیں، کیونکہ ان کا جو خالہ کا جو ایڈریس ہے وہ یہاں کراچی DHA کا شاید بدر کمرشل کا. تو اس وجہ سے تو اور زیادہ پریشان ہے کہ جس طرح کہیں ایسا نہ ہو مستقبل میں کہ بیٹی کو فروخت نہ کر دیں، بیٹی کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو جائے. تو اس لیے تو ہر طرح سے وہ ایشورنس چاہ رہی تھی کہ کسی طریقے سے ان کو عدالت سے، کسی فورم سے ایشورنس مل جائے کہ ایک بیٹی نے اگر شادی بھی کر لی ہے تو کم سے کم وہ بیٹی ماں باپ سے ملتی رہے گی، بیٹی کا کوئی مستقبل بنانے کے لیے کوئی تو بات کرے بیٹھ کے. اب وہ الٹا جو ہے وہ ڈرائے جا رہے ہیں، دھمکائے جا رہے ہیں، ماں باپ دونوں پریشان ہیں. ندیم صاحب نے بھی مجھ سے بات کی تھی کچھ دیر پہلے. اب وہ چاہتے ہیں کہ ظاہر ہے کوئی کسی فورم پر ان کے لیے آواز اٹھائی جائے، جس طرح ہم دعا کے لیے ان کے والدین کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. تو نمرا کے لیے بھی وہ کافی پریشان ہیں. اب ان کا کیس بھی کل رکھا ہوا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح تو نمرا کو تو انہوں نے فوراً 5 لاکھ روپے بھی جمع کرائے اور یا شیلٹر ہوم سے رہا کروا کر وہ لے گئے اپنے ساتھ. بیٹے کی فکر نہیں ہے، نجیم شاہ رخ جیل میں ہے تو اس کی فکر ان کو کرنی چاہیے تھی، اس کی ان کو فکر نہیں ہے، بیٹی کی زیادہ فکر ہے. تو اس لیے تو اور زیادہ پریشان ہے کہ بالآخر ایسی کیا وجہ ہے کہ لڑکی ان کو چاہیے، لڑکے کے لیے وہ فکر مند بھی نہیں ہے، اور مجھے بھی ڈرا دھمکا رہے ہیں، اور لڑکی کو اس طرح جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے میں کوئی غلط ہوں اور لڑکی کو ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے نمرا کے ساتھ. تو بہرحال وہ فکر مند ہے. آپ امید کرتے ہیں کل ان کے ساتھ کچھ پراسیکیوشن اور جو کیس کے تفتیشی افسر ہیں کیس میں اگر صحیح رپورٹ پیش کریں گے اور اس کی ٹرائل کو آگے چلائیں گے اور حق اور سچ کا فیصلہ ہوگا تو شاید ان کے بھی زخموں پر مرہم رکھا جا سکے. وہ خاندان پورا ڈسٹرائے ہو چکا ہے مکمل طور پر، چونکہ ایک بھائی ہے، والدہ ہیں اور ان کے باپ ہیں نمرا کے، اور وہ بے حد پریشان ہیں. ان کی کہیں بھی سنوائی نہیں ہو رہی. انہوں نے سر توڑ کوشش کی، جگہ جگہ گئے، لیکن کہیں ان کی سنوائی نہیں ہو پا رہی. تو بہرحال ہماری جس طرح ان کے ساتھ ہمدردیاں ہیں، دونوں کے ساتھ ہمدردیاں ہیں، اور ہم کوشش کریں گے جو چیزیں ہم یہی کر سکتے ہیں، بحیثیت صحافی آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں، ان کی آواز بلند کر سکتے ہیں، ان کی آواز بن سکتے ہیں. ہمارا
ہمارے پاس ایک فورم ہے، اس فورم کے ذریعے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو اب لوگوں کو چاہیے، ہمارے اداروں کو چاہیے کہ ایسے مظلوم ماں باپ کا ساتھ دینا چاہیے، کم سے کم ان کی دادرسی ہونی چاہیے، ان کی بیٹھ کے ان کی بات سنیں، ان کے تحفظات خدشات کو دور کیا جانا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ یک طرفہ فیصلہ ہو جائے اور ماں باپ جو ہے مارے مارے پھرتے رہیں، روتے روتے پھرتے رہیں۔ تو ان کی دادرسی ہم سب کے اوپر جو ہے وہ فرض ہے، لازم ہے اور ہونی بھی چاہیے۔